वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो में हम यहाँ तक पढ़े थे चौथे पारे का ये है पहला रुकू। हम यहाँ तक पढ़ चुके थे। सूरह आले इमरान की आयत नंबर 101 है, यहाँ तक हम पढ़ चुके थे। आज हमें यहाँ से पढ़ना है, तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, यहाँ पर देखें ये खड़ा ज़बर जो है अलिफ मद्दा के कायम मकाम होता है, ये हमने पहले बताया था आपको। और अलिफ मद्दा के बाद ये हमज़ा है, और हमज़ा जो है दूसरे कलमे में है। या एक अलग कलिमा है, अय्युहा दूसरा कलमा है। तो यहाँ खड़ा ज़बर के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में है, तो यहाँ मद्दे मुनफसिल होगा। जो मद है आपको दिख रहा है छोटा सा, इसको कहते हैं मद्दे मुनफसिल। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, यहाँ पर भी देखिए ये वाव और ये अलिफ इसको नहीं पढ़ेंगे, इस नून को ता से मिला देंगे। आमनुत्तकुल्लाह, यहाँ पर अगर रुकेंगे तो तकुल्लाह, और अगर सांस लंबी है तो पढ़ते जाएंगे। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिह, हमारी सांस यहाँ टूट गई, तो इस खड़ी ज़ेर को हम साकिन करेंगे, तुक़ातिह। अब फिर इयादा करेंगे, यानी पीछे से मिलाकर पढ़ेंगे। यहाँ से पढ़ेंगे तो इसको पढ़ेंगे अल्लाह, और यहाँ से क्योंकि जब यहाँ से पढ़ेंगे तो इस अलिफ पर ज़बर लगाकर पढ़ेंगे। अल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। यहाँ पर आप देखें मीम साकिन के बाद दूसरी मीम है, और हमने क्या बताया था पहले जब हम कायदा पढ़ रहे थे कि मीम साकिन के 3 कायदे होते हैं। पहला इदगाम शफवी, दूसरा इख्फाए शफवी, तीसरा इजहार शफवी। मीम साकिन के बाद दूसरी मीम हो तो वहाँ पर इदगाम शफवी होता है, तो यहाँ पर इदगाम शफवी करेंगे। तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून वअतसिमू। अब यहाँ पर देखिए स्वाद को मोटा करेंगे, वातसी, इसको सी नहीं पढ़ेंगे, वातसी, सीन से नहीं बल्कि स्वाद हुरूफ मुश्तालिया है, इसको मोटा करेंगे। वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ, यहाँ पर सांस टूट गई तो जमीआ पढ़ेंगे, और मिलाकर पढ़ेंगे तो जमीआ वला तफर्रकू। यहाँ पर स्वाद बना हुआ है तो यहाँ पर वक्फ है, यहाँ पर इयादा करने की ज़रूरत नहीं है। वज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम, अब यहाँ पर देखिए इसमें जलालत अल्लाह अज़्ज़ा वजल के लाम से पहले यहाँ पर ज़बर है, तो इसको हम मोटा पढ़ेंगे। निअमतल्लाह, इस लाम को मोटा करेंगे। निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम अअदाअन फ़अल्लफ़। देखिए यहाँ पर ये आइन है, यहाँ पर भी लोग गलतियाँ कर जाते हैं, इसको पढ़ते हैं आदान, इन आइन को सही से अदा नहीं करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमज़ा आइन ज़बर आ, इस तरह से अअदाअन फ़अल्लफ़ा। यहाँ पर तनवीन के बाद फ़ा है तो यहाँ पर इख्फ़ा करेंगे। अअदाअन फ़अल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही। अब यहाँ पर आप गौर करें कि ये मीम साकिन के बाद बा है, तो यहाँ पर होगा इख्फ़ाए शफवी, यानी यहाँ पर भी गुन्ना करेंगे। फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही, और मिलाकर पढ़ेंगे तो फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही इख्वाना व कुंतुम अला शफ़ा हुफ़रह। देखिए ये हुफ़रह, रुकेंगे तो इसको हा साकिना से बदल देंगे, हुफ़रह। व कुंतुम अला शफ़ा हुफ़रतिम मिनन्नारि फ़अन्क़ज़कुम। देखिए फ़अन्क़ज़ा,
ذا، یہ قاف کو موٹا کریں گے، ذال کو نرمی سے ادا کریں گے، فَأَنْقَذَكُمْ، اور پھر دیکھیں میم ساکن کے بعد دوسری میم ہے، یہاں پر ادغام شفوی کریں گے، مِنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُمْ مِنْهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ، دیکھیں اس لام سے پہلے، اس میں جلالت سے پہلے پیش ہے، اس کو بھی موٹا کریں گے، اس لام کو، يُبَيِّنُ اللَّهُ، اس طرح سے، كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ، اب یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد میم ہے، تو یہاں پر بھی ادغام کا قاعدہ لگے گا، کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف یرملون میں سے میم ہے، تو اس کو پڑھیں گے وَلْتَكُمْ، تکم، اس نون کو میم میں داخل کر دیں گے، اس نون کی آواز نہیں آئے گی، یہاں پر نون سائلنٹ ہو جائے گا، وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ، یہاں پر دیکھیں تنوین کے بعد یا، تو یہاں پر بھی ادغام کریں گے، اور میم ہے مشدد تو اس میں غنہ کریں گے، اس طرح سے، أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ، یہاں پر دیکھیں حمزہ ساکنہ ہے، اس کو جھٹکا دے کر پڑھیں گے، وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا واختلفوا من بعد ما جاءهم، یہاں پر دیکھیں میم بنا چھوٹا تھا نا، یہاں پر ہوگا اقلاب، کیونکہ نون ساکن کے بعد با ہے، اس کو پڑھیں گے من بعد ما جاءهم البینات، یہاں پر دیکھیں یا مشدد ہے، اس کو پڑھیں گے 2 بار، بینات، اس طرح سے، وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، یہاں پر دیکھیں ذال ہے، اس کو بھی لوگ پڑھنے میں غلطی کر جاتے ہیں، عذابن پڑھتے ہیں، پہلی بات تو یہ پہلے عین صحیح سے ادا نہیں کرتے ہیں، اس کو حمزہ پڑھتے ہیں آ، اور اس ذال کو پڑھتے ہیں زا، ازا، عذابن، عظیم، اور یہ زا کو بھی عظیم پڑھتے ہیں، تو اس کو آپ یہ غلطی نہیں کرنی ہے، ذال کو نرمی سے، اس کو بھی نرمی سے، اس کو باریک پڑھیں گے اور اس کو موٹا، سنیں آپ غور سے، وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ، دیکھئے عَذَابٌ عَظِيمٌ، عظیم، دیکھئے اللہ عظیم، اس طرح سے، یوم تبیض وجوہ وتسود، دیکھیے وجوہوں، دیکھیے تنوین کے بعد واو ہے تو یہاں پر بھی ادغام ہوگا، وجوہوں وتسود وجوہ، اس طرح سے ہم پڑھیں گے اس کو، فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ، دیکھیے وَدَّتْ وُجُوهُهُمْ أَكْفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ فَذُوقُوا، اب رکیں گے تو کھینچیں گے اس کو، کیونکہ یہ واو مدہ ہے، واو ساکن نہیں ہے، یہاں پر واو ساکن نہیں ہے، مگر جب رکیں گے یہاں پر اگر ہماری سانس ٹوٹ جاتی ہے تو اس کو تھوڑا کھینچ کر رکیں گے، فَذُوقُوا، اور اگر ملا کر پڑھیں گے تو فَذُوقُل، پھر نہیں کھینچیں گے، فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ، اب یہاں دیکھیں نون کو اس با سے ملائیں گے، وَأَمَّا الَّذِينَ یضت، یہ ضاد مرف مشتعلیہ، اس کو موٹا کریں گے، یضت
وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ تِلْكَ آيَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ بِالْحَقِّ. اب یہاں پر وقف کریں گے کیونکہ وہاں پہ وقف ہے تو اس کو پڑھیں گے بالحق. اس تشدید کو باقی رکھیں گے اور اس زیر کو ساکن کر دیں گے. علیک بالحق وما اللہ یرید ظلما للعالمین. یہ ظلمل یہاں پر ادغام ہوگا، تنوین کے بعد لام ہے. وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. دیکھیں یہاں پر یہ اسم جلالت سے پہلے زبر ہے، اس کو موٹا کریں گے. وَإِلَى اللَّهِ اور لام کو کھینچیں گے. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. صدق اللہ العظیم. دوستو یہ ہمارا جو ہے چوتھے پارے کا دوسرا رکوع مکمل ہو گیا. آپ لوگ آج ہم یہ تک پڑھتے ہیں، آپ لوگ جب تک اس کو یاد کیجئے، مشق کیجئے. اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.